सेलिब्रेशन होगी, इट इज गोइंग टू बी मोर टुवर्ड्स फैमिली, साथ में बैठेगी, खाना खाएगी एंड पूजा करेगी. Diwali parties, there is absolutely no guarantee that Diwali parties hoengi ya nahi hoengi, uski koi guarantee nahi hai. There are still people, aise bhi log hain jo Diwali parties organize bhi karenge apne gharon mein, aur people, they'll also call people. Along with that, they will also invite coronavirus to their places. Lekin, yes, when it comes to intelligent people, people who really care about their families, جو اپنے پریوار کے بارے میں سوچیں گے اور جن کو دیوالی کا اصلی مطلب سمجھ آیا ہوگا کہ دیوالی پریوار کا فیسٹیول ہے ان وچ صرف پریوار والے ساتھ بیٹھتے ہیں, ناٹ جسٹ پر اٹس بیسیکلی اباؤٹ پیپل یو لو, جن کے ساتھ آپ یو آر ٹرولی کنیکٹڈ. اس سال گفٹس ایکسچینج ہونے کم ہوئیں گے اور جو سیلیبریشن ہوگی اٹ از گوئنگ ٹو بی مور ٹوورڈز فیملی, ساتھ میں بیٹھے گی, کھانا کھائے گی اینڈ پوجا کرے گی. مندر میں ہم ساتھ میں مل کے رنگولیاں بناتے ہیں اور زیادہ تر بہت ساری جب بھی رنگولی ہوتی ہے, 20-25 رنگولی ہوتی ہے, تو ہم والنٹیئرس بھی زیادہ ہوتے ہیں کہ سب کو نہیں ملنے کا تو دکھ ہے, لیکن وہ ایک خالی پن ہے کہ نہیں سب کو مل سکیں گی. یہ سال تھوڑا ڈفرینٹ ہے, مگر یہ سال ہم لوگ سب گھر پہ دیوالی میری فیملی کے ساتھ میں سیلیبریٹ کریں, مگر وہ جو تیاریاں کرتی وہ سرکھی ہے, وہی مٹھائی, وہی اتساہ, وہی سب ہے, خریداری بھی وہی ہے, مگر وہ الگ اتساہ ہے. وہ باہر کے ساتھ سبھی کے ساتھ ملنے کا نہیں ہے, مگر فیملی کے ساتھ زیادہ جڑان ہو جاتا ہے, زیادہ خوشی ہے سب بچوں اور ان کے ساتھ. I haven't had the opportunity to sing in the temple. Hence, I've tried to create the same environment for myself at home. As you all can see, COVID has really affected many families in the area, and we are really looking out to help them. So right now we're busy sharing so that we can distribute them here in Lotus Garden.